تھی کرو شروع زودہ پہ نیشنل کانفرنس خیر آباد کرنس یم سات تھی پانچ سیٹ تم وقت یتھ جمس من پی ڈی پی دس تر سیٹ نیے نیشنل کانفرنس مگر افسوس سہ پارٹی تہ درائے تی بہت خاندانی راج یہ پارٹی تہ درائے خاندانی راجی ات گئی نرقا کمنس اگر زیر اس بیا درو سوا زیر مے چھ باسان پتم پانچ اٹھن ورین تس خدمت کرم کر کوشش اس وچ یہ گھر کیا نیشنل گھر یہ گھر کیا پی ڈی پی گھر یہ گھر کیا بی جے پی گھر کیا کانگریس گھر اس وچ سان شہر کن ہند گھر شیر کشمیر سے وقت پہ مند آئے اور یور ڈسٹرکٹ پلان اس ٹوٹل کنونزہ کروڑ روپیے مگر اللہ تعالیٰ سن فضل سی تھی ساتھ دس عزت دیکھ بہ بنس فائنانس منسٹر ٹوٹل ہتس دہس ترے ایم ایل اے نیشنل کانفرنس چو گواہ علی محمد ساگر صاحب مبارک گل صاحب تو شمیمہ فردوس جی مے ہرائے بجم شیخ کلم پنژہ کروڑ روپیے کنونزہ کروڑ روپیے کورمس نمنمت کروڑ روپیے امن پرسو تھی ہرائیو آسان پانچ کروڑ تم تھی برو شین ورین امن چلیو اہند وزیر اعلیٰ مگر کیا چلے امن اس غرضی شہر اس چندس مز اگر پرون وقت دمو کن سات کرو تھی تقسیم شیر بکر ون کن سات کرو تھی تقسیم ہندوستان پاکستان ون کن سات کرو تھی تقسیم بی کن ناوس پہ اگر قربانی دس تہند شرو دس تہند ماجو بیو کورو دس پنہ اس عذاب وچ سہ وچ شہر خاص کان چیزا دکھ نی کیل پوز بہ مس اپوز کان کتھا ون اس اپوز ون یہ تھی بزرگ تھی نوجوان تھی تم ورنہ الطاف گریا لوگ تھی بی مانی ون یہ افسوس کت سان خطر شرمندگی کت بہت سیاست دان مگر تھی مزے چھ کلاس فورتھ سوسائٹی بنانے والے نیشنل کانفرنس اور پی ڈی پی والے ہمارے پوسٹ گریجویٹ بچے کو کلاس فورتھ کیا شرم کی بات ہے لیکن یہ مقابلہ دراصل سچ کی سیاست اور جھوٹ کے درمیان ہے ان لوگوں نے سچ بولنا نہیں ہے ہم لوگوں نے جھوٹ بولنا نہیں ہے اب دیکھنا ہے سچ کامیاب ہو جاتا ہے جھوٹ کامیاب ہو جاتا ہے باقی تو یہاں مدعے مجھے نہیں لگتا ہے یہاں پارٹیوں کے درمیان کوئی جنگ ہے یہاں جان جو الیکشن ہے سچ اور جھوٹ کے درمیان ہے دیکھیں راجے ہیں وہ اس ریاست کے مہاراجا کا ہری سنگھ کے بعد وہ نئے راجے بنے وہ تو کہیں بھی جا سکتے ہیں وہ مہاراجے ہیں لیکن ہمیں خوشی ہے کہ ہم شہر خاص میں آج ان کے شہر خاص میں مجھ پہ بہت الزام عائد ہوں گے اس پہ ایسے ایسے کافی الزام عائد ہوتے ہیں اس ملک میں ہر ایک جماعت کو رجسٹریشن ملتی ہے میں بھی رجسٹرڈ پارٹی ہوں ٹھیک ہے ریکوگنائز ابھی نہیں ہوں میرا اپنا چنابی نشان ہے اور کہیں پہ شاید راستے ہمارے ایک چیز میں ملتے ہیں وہ ہے خاندانی راج کے وہ بھی خلاف ہم بھی خلاف باقی ان کی سیاست اور ہماری سیاست کا کوئی میل ہی نہیں ہے لیکن ہم پرائم منسٹر کو اس لیے سپورٹ کرتے ہیں یا ہوم منسٹر کو کیونکہ وہ کہتے ہیں ایف ایس پی اٹھائیں گے وہ کہتے ہیں اسٹیٹ ہوڈ دیں گے وہ کہتے ہیں ہم بچوں کو چھوڑیں گے تو ہمیں تو چاہیے یہ سب چیزیں میں ہاں یہ کون یہ تو میں نہیں کر سکتا ہوں نا یہ سب چیزیں چاہیے باقی ان کا وچار دھارا الگ ہے پہلے شروعات کی عمر صاحب نے وہ منسٹر رہے اس میں پھر محبوبہ جی تو پلی بڑی ہی ان میں وہ تو چیف منسٹر رہی ان کے ساتھ اس لیے وہ مذاق ہے لیکن میں یہ گالی نہیں ان کو نکالتا ہوں کہ آپ بی جے پی والے ہمارے کیا حصے میں فرق کیا ہے کانگریس کون سی دودھ کی دلی ہوئی ہے شیو سینا کون سی جن کے ساتھ وہ ہے یہ تو ایک سب پولیٹیکل پارٹیاں ہیں شاید ان کا ایجنڈا ملتا ہوگا شیو سینا سے اس لیے شیو سینا والے ناٹ الائنس آف سروائیول الائنس آف سروائیول کیوں ورنہ آپ دیکھیے وہاں یہ اسٹیج شیئر کر رہے ہیں ایک دوسرے کو گالی نکال رہے ہیں میں پالیٹیشین نہیں ہوں نہ یہ گالی نہ نکالیے پالیٹیشین نہیں ہوں میں تو سیدھا کہتا ہوں یہ ہمیشہ سیاست دانوں نے اپنی کھیوٹ اسی پہ اگائی تھی اور اس کھیوٹ ان کی فصل ہمارے بچوں کا خون تھا آج ہم
समझ चुके हैं सब जम्मू कश्मीर के लोग, ये बुज़ुर्ग लोग, ये बच्चे, कि हम अपना खून किसी के लिए केवट नहीं देंगे। हम अपना खून अपने माँ बाप की खिदमत में लगे। हम ये अलाइन सच और झूठ की है और कुछ नहीं। स्टेट होके आपने बात की है, बीजेपी ने बताया कि तो वापस आ जाएगा, असेंबली कहते तो बहुत कुछ है, लड़के लाना पड़ता है, हम लड़के लाएंगे उनसे।